فرمائیے، زاہد ہو جاؤ، کسی اور کو سمجھاؤ تم، مجھ کو تفریق کے جالوں میں نہ الجھاؤ تم۔ ارے تم نے یہ بات بھی سوچی ہے کہ سمجھانے سے شمع کا عشق کہیں جاتا ہے پروانے سے؟ مت ستاؤ مجھے، لے جاؤ نصیحت اپنی، اب تو سرمایہ ایمان ہے محبت اپنی۔ تو درد جتنا بھی بڑھے گا میں سہ جاؤں گی، دیکھ کر ان کو یہی منہ سے کہے جاؤں گی۔ کیا؟ اجمیر کو جانا ہے، اجمیر کو جانا ہے۔ ہائے انہیں دکھڑا سنانا ہے کہ ایک میری نہیں خواجہ تم۔
Oh,
अच्छा।